बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। ईरानी तेल की स्मगलिंग के खिलाफ बहुत बड़ा काम होने जा रहा है, इस पर हम बात करेंगे। लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त है, चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिएगा। जो लोग ज्योग्राफी से वाकिफ़ हैं कि ईरान पाकिस्तान में किस सूबे में उसकी सरहद मिलती है, तो वो ये जानते होंगे कि बलूचिस्तान तफ्तान बॉर्डर और गैर कानूनी तौर पर ईरान से स्मगल होकर काफ़ी अशिया पाकिस्तान आती हैं। और ये जो अशिया होती हैं वो पाकिस्तान में मार्केट के एतबार से दूसरी अशिया से बिल्कुल सस्ती मिल जाती हैं। तो ये है तमाम तर मामला। और उसके अलावा उसमें तेल भी शामिल है, और तेल की वाफर मिक़दार पाकिस्तान में आती है ईरान से। और फिर कैसे आती है ये एक अलग मुअम्मा है। बहरहाल हुकूमत बलूचिस्तान ने सूबे में ईरानी पेट्रोल और डीज़ल की स्मगलिंग की रोकथाम का फ़ैसला कर लिया है। ये हमेशा से मेरे आपके सामने एक सुर्खी के तौर पर तो आता है ये फ़ैसला, लेकिन हकीकत में इस पर कितना अमल होता है ये मैं और आप जानते ही हैं। सरकारी तरह ये बताते हैं कि पाक ईरान सरहद से मुत्तसिल इलाकों में पेट्रोल और डीजल की स्मगलिंग को महदूद करने के फैसले पर अमल दरामद का सिलसिला शुरू कर दिया गया है। लेकिन गुज़श्ता कुछ अरसे में हमने कुछ इक़दाम देखे हैं और ये भी देखा है कि इसकी रोकथाम के लिए कोशिशें शुरू कर दी गई हैं पहले मरहले में। और आप देखें कि गवादर एक ऐसी जगह के जहां सी पैक है, जहां पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट का यानी चंद बड़े सोर्सेज में एक सोर्स कहा जा सकता है गवादर, जिसकी अपनी एक खूबसूरती है। एक ज़माने में गवादर का स्टेडियम बड़ा वायरल हुआ था और लोगों ने कहा क्या शानदार स्टेडियम बनाया गया है। तो गवादर एक अपनी सिग्निफिकेंस रखता है। तो यहाँ से ज़िला गवादर के ज़मीनी और समंदरी रास्तों से पेट्रोल और डीज़ल की स्मगलिंग पर मुकम्मल पाबंदी आयद कर दी गई है। ये एक बहुत बड़ी खबर है, क्योंकि गवादर में आप देख ही सकते हैं कि जिस अंदाज से गुज़श्ता कुछ अरसे से कुछ वाक़यात हुए हैं। लेकिन उसके अलावा भी आप देखें कि बाकायदा तौर पर पूरे बलूचिस्तान से पेट्रोल आता है और पूरे मुल्क में इसको सप्लाई किया जाता है। और वहाँ से किन दामों, ईरान सब जानते हैं कि तेल के बड़े ज़खायर ईरान में मौजूद हैं, और ईरान बाकायदा तौर पर वो पाकिस्तान में वो गैर कानूनी तौर पर या कानूनी तौर पर आ जाता है। और उसके बाद फिर उसके साथ जो कुछ होता है वो मैं और आप जानते हैं। बलूचिस्तान के सरहदी सरहदी इलाके जिनमें कुछ ज़िले शामिल हैं, बशमूल चागी है। चागी आपको याद है कि इसकी अपनी एक अहमियत है कि पाकिस्तान ने अपने जो एटमी धमाके किए थे वो चागी की सुरंगों और चागी की गारों में, और आपने देखा होगा वो तारीख़ी मनाज़र थे जहाँ धुआं उठ रहा था। बहरहाल चागी में भी, और उसके अलावा नोशकी है एक ऐसा एरिया कि जहाँ भी ये तमाम तर चीज़ें होती हैं। वाशिक और पंजगोर के इलाकों में ईरानी तेल की क्रॉसिंग पॉइंट्स के ज़रिए तरसील हफ्ते में सिर्फ 4 रोज़ तक ही हो सकेगी। यानी इसका मतलब क्या है कि अगर 4 रोज़ तक ईरानी तेल की तरसील हो रही है, अगर मुल्क में ये गैर कानूनी है तो फिर क्या वो जायज़ है? लेकिन ये एक अजीब है। ये कहा गया कि जुम्मा, हफ्ता और इतवार के रोज़ ईरानी तेल की तरसील पर पाबंदी होगी। तो इसका मतलब ये है कि फिर महदूद दौरानिया है। इसका मतलब फिर ये कि लोग तो फिर ज़्यादा भी वहाँ पर तरसील करेंगे। अगर ये कानूनी आप कह रहे हैं तो ये बहुत बड़ी एक वैसी डेवलपिंग स्टोरी है। लेकिन सरकारी ज़राए बताते हैं कि हुकूमत मरहलावार ईरानी तेल की स्मगलिंग पर पाबंदियों में इजाफा करती रहेगी। यानी ये 4 रोज़ और उसके बाद ये 3 रोज़ और उसके बाद हो सकता है पूरा हफ्ता हुकूमत पाबंदी लगा दे। लेकिन ये अजीब चीज़ है कि तेल गैर कानूनी तौर पर आ रहा है, ईरानी तेल है, स्मगल शुदा तेल है, लेकिन 4 रोज़ आप तरसील कर सकते हैं, 3 रोज़ आप नहीं कर सकते। अगर ऐसा है तो ये वाकई हैरान कुन बात है। बहरहाल ये कहा गया है कि जिसके बाद सूबे के सरहदी इलाकों के अलावा हर जगह ईरानी तेल की खरीदो फरोख्त पर मुकम्मल पाबंदी आयद होगी। तो फिर सरहदी इलाकों में क्यों, यानी ये क्या है, ये चक्कर समझ नहीं आ रहा। बहरहाल ये कहा जा रहा है कि
اسمگلنگ میں استعمال ہونے والی گاڑیوں کو ضبط کر کے مقدمات بھی درج کیے جائیں گے۔ یہ ایک آئی ووش تو ہوتا ہے ہمارے لیے کہ ہم بار بار ایسی چیزیں سنتے ہیں۔ البتہ ایرانی سرحد سے متصل علاقوں میں رجسٹریشن کے حامل افراد ہی ایرانی پیٹرول اور ڈیزل کی خرید و فروخت کر سکیں گے۔ ایرانی سرحد سے جو ملحقہ علاقے ہوں گے ایک رجسٹریشن کروائی جائے گی، اور جن افراد کی رجسٹریشن ہو چکی ہوگی وہی ایرانی پیٹرول اور ڈیزل کی خرید و فروخت کر سکیں گے، یہ حکومت کہہ رہی ہے، حکومتی ذرائع کہہ رہے ہیں۔ لیکن اب یہ ایک اور چیز سامنے آئی ہے، بلوچستان حکومت کی جانب سے ایرانی پیٹرول اور ڈیزل کی اسمگلنگ پر عائد پابندیوں کے خلاف پنجگور میں نجی تنظیموں کی جانب سے احتجاجی ریلیاں بھی نکالی گئیں کہ صاحب کیوں آپ پابندی لگا رہے ہیں؟ غیر قانونی اسمگلنگ اگر ہو رہی تو ہو رہی ہے، تو کیوں پابندی لگا رہے ہیں آپ؟ اور جن میں مظاہرین نے حکومتی فیصلے کی شدید الفاظ میں مخالفت کرتے ہوئے موقف اختیار کیا ہے کہ سرحدی علاقوں میں پہلے ہی روزگار کے مواقع نہ ہونے کے برابر ہیں، تو ذرا اسمگلنگ کی اجازت دی جائے نا۔ ان علاقوں میں بسنے والے افراد کا واحد ذریعہ معاش دو طرفہ تجارت بالخصوص ایرانی تیل کی خرید و فروخت ہے۔ یہاں آپ یہ بھی یاد رکھیں کہ صرف تیل نہیں آتا ہے ایران کی سرحد سے، اور بھی بہت ساری چیزیں آتی ہیں۔ ہزاروں افراد ایرانی پیٹرول اور ڈیزل کے کاروبار سے وابستہ ہیں۔ اگر حکومت باقاعدہ طور پر مافیاز بھی بنے ہوئے ہیں، صرف یہ لوگ جو عام لوگ جو ترسیل کرتے ہیں، جو رائڈرز ہوتے ہیں یا جو ڈرائیورز ہوتے ہیں، صرف وہ نہیں بلکہ بڑے پیمانے پر اس کا کام ہے جو کہ کیا جاتا ہے، اور اس میں مافیاز کی انوالومنٹ بھی ہے جو پاکستان میں پیٹرول پمپس کو مبینہ طور پر پیٹرول سپلائی کرتے ہیں، اور چونکہ ان کو سستا پڑتا ہے بجائے اس کے کہ وہ پی ایس او سے لیں یا کسی اور سے پیٹرول پمپ مالکان کو، تو پھر وہ والا تیل لیتے ہیں اور اس کے بعد پھر جو ہوتا ہے، اور اس حوالے سے پاکستان میں باقاعدہ طور پر پیٹرول پمپس کو بند بھی کیا گیا ہے۔ مظاہرین کہتے ہیں کہ حکومت نے پہلے پنجگور کے 2 کراسنگ پوائنٹس سے 3500 رجسٹرڈ گاڑیوں کی تعداد کو 2500 تک محدود کیا۔ پھر ہم سے کہا گیا کہ ہفتے میں 1 روز یعنی جمعے کی چھٹی رکھی جائے گی، جو اب بڑھا کر 3 کر دی گئی ہے۔ ایرانی پیٹرول اور ڈیزل کے کاروبار سے وابستہ افراد پر پابندیاں لگا کر کاروبار کو محدود کیا جا رہا ہے۔ ایرانی تیل کی ایک گاڑی سے 3 افراد کا روزگار منسلک ہوتا ہے۔ ایسے میں گاڑیوں کی تعداد میں کمی اور پابندیوں سے لوگوں کے گھروں میں فاقوں کی نوبت آ جائے گی۔ تو اس کا مطلب حکومت اس کو جائز قرار دے رہی ہے کہ کسی نہ کسی صورت چل تو رہا ہے، چلنے دیا جائے۔ اور وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی نے ڈاکٹر مالک بلوچ اور مولانا ہدایت الرحمان کی بات کا جواب دیتے ہوئے یہ کہا ہے کہ غیر قانونی عمل پر قانون ساز اسمبلی میں بات نہ کی جائے۔ تیل کی اسمگلنگ کوئی روزگار نہیں ہے، تو پھر آپ پابندی لگا دیں نا۔ اگر روزگار نہیں ہے تو پھر یہ 4 دن کی آپ اجازت دے رہے ہیں، 3 دن کی جو پابندی ہے وہ کیا ہے؟ تو پھر پوری پابندی ہو، اگر پابندی ہونی چاہیے تو، کیونکہ یعنی وہ کہتے ہیں نا مرحلہ بیچ کا نہیں ہوتا، عشق ہوتا یا نہیں ہوتا، یا تو یہ عمل پورا غلط ہوگا یا تو یہ عمل پورا ٹھیک ہوگا۔ اگر پورا ٹھیک ہے تو پورا چلائیں، اگر پورا غلط ہے تو پورا بند کریں نا۔ یہ کیا ہے کہ یار تھوڑا چلے گا تھوڑا نہیں چلے گا، یہ غلط بات ہے۔ کیوں نہ اس کی روک تھام کر کے اسی رقم کو ان علاقوں کی ترقی و خوشحالی کے لیے خرچ کیا جائے، کریں آپ۔ پاکستان ایران کی جو سرحد ہے وہ 900 کلومیٹر طویل ہے۔ آپ یہ اندازہ کریں کہ 900 کلومیٹر طویل یہ پاکستان اور ایران کی سرحد ہے۔ سرحدی علاقوں میں بسنے والے جو بیشتر افراد ہیں غیر قانونی سرحدی تجارت سے وابستہ ہیں، ان کا روزگار، ان کا ذریعہ معاش، ان کی تجارت یہی ہوتی ہے۔ تو جن میں ایک تو میں نے آپ کو بتا دیا کہ تیل سب سے بڑا ذریعہ ہے، اور اس کے علاوہ جو خشک میوہ جات ہیں وہ، اور کمبل ہو گیا، اس کے علاوہ ایرانی پیٹرول بتا دیا میں نے آپ کو، ڈیزل ہو گیا، اور دیگر اشیاء شامل ہے۔ یہاں سوال جو پیدا ہوتا ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ ایرانی پیٹرول ڈیزل کن راستوں سے ملک کے دیگر حصوں تک باقاعدہ طور پر ترسیل ہوتی ہے اس کی، تو یہ بھی بتا دیا جائے، وگرنہ جو حالات ہیں وہ اس نہج پر نہ پہنچ جائیں کہ حکومت کے بس میں ہی نہ ہو کہ وہ کنٹرول کر پائے۔ اگر آپ ایران سے، کیونکہ حکومت ایران سے باقاعدہ طور پر پیٹرول نہیں خرید رہی، اگر باقاعدہ پیٹرول نہیں خرید رہی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر یہ نقصان کی تجارت ہے،
یا پھر جو یہ غیر قانونی طور پر ہو رہا ہے، اس میں حکومت کیا چاہتی ہے کہ یا تو الاؤ کریں گے تو آپ پورا الاؤ کریں گے، اگر نہیں کریں گے تو پورا نہیں کریں گے؟ یہ کیا ہے کہ بھائی 4 دن آپ کو اجازت ہے، 3 دن آپ کو اجازت نہیں ہے؟ یہ بات سمجھ سے بالاتر ہے۔ اگلے ویلاگ میں پھر ملاقات ہوئی ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔